لیگ ویورز من خوب حتما پرسنال رو هم دیگه این حتما از میراد این بیل میری بخواد یه بیزی رایی جس که بجاست من آپ سے کوئی بھی ویڈیو شیئر نہیں کر پائیں اور ابھی آج کے دن میں بالکل سادہ کھانا بنا رہی ہوں بالکل سمپل گرمی بہت شدید ہے اور موسم بہت ہی اچھا ہے بادل چھائے ہوئے ہیں پورے آسمان پہ کراچی میں اور بارش کا امکان ہے پر گرمی بہت ہی شدید ہے چاول بنانے کے لیے میں پانی کھولنے کے لیے چاول صاف کر رہی ہوں بہت مجھے کام کرنا ہے اس لیے کہ بارش ہو چکی ہے اور جب بارش ہوتی ہے تو بچے جو ہیں میرے جو ہے ان کے پورے کھول کو گیلا کر دیتے ہیں چاول تیار کر لیا ہے میں نے یہ بالکل ریڈی ہے اور دال بھی میرا جو ہے تیار ہے بس بخار دینا ہے مجھے اس میں بخار کے لیے میں تھوڑا سا زیرا فرائز کے لیے آلو کٹ کر لیے میں نے اور آئل بھی گرم ہو گیا ہے اس کو میں جب تک فرائز فرائی ہو رہا ہے میں سلاد بنا لوں گی تھوڑا اس کا مجھے سلاد بنانا ہے اس لیے کہ فیملی بہت چھوٹی ہے تو زیادہ اگر میں بنا لوں تو بچ جاتی ہیں چیزیں بنا لیا ہے میں نے بٹ فرائز ریڈی بالکل ہی نہیں ہوئے ہیں تو میں سیلڈ کو فریج میں رکھ دیتی ہوں اور اب میں صفائی کر لیتی ہوں کھانا تقریباً تیار ہونے کو ہے صفائی ابھی میری رہتی ہے میرے بچے جو ہیں
बलून भी यहाँ पर रखा हुआ है, आज कुछ स्पाइस को भी इन्होंने तोड़ दिए थे। किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, जब तक के लिए।